السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں شکیل آپ کو اپنے چینل شکیل پردیسی ولاگس پہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج جو خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں وہ ہے مئی کے لیے پیٹرول 91 اور 95 کی قیمتوں میں پھر اضافہ۔ جی ہاں ناظرین، سعودی تیل کمپنی ارامکو نے ماہ مئی کے لیے پیٹرول کے نئے نرخوں کا اعلان کیا ہے۔ اپریل کے مقابلے میں قیمتوں میں پھر اضافہ کیا گیا ہے۔ ارامکو کی ویب سائٹ کے مطابق ماہ مئی 2021 کے لیے پیٹرول 91 کے لیے فی لیٹر قیمت 2.08 ریال حلالہ، جبکہ 95 کے لیے 2.23 ریال حلالہ مقرر کی گئی ہے۔ ڈیزل اور کیروسین آئل کے نرخوں میں تبدیلی نہیں ہوئی، جو 52 حلالہ اور 70 حلالہ فی لیٹر کے حساب سے ہی فروخت کیے جاتے ہیں۔ مئی کے لیے پیٹرول کے نئے نرخ منگل 11 مئی سے نافذ العمل ہو گئے ہیں۔ واضح رہے اس سے قبل اپریل میں 91 پیٹرول 1.99 ریال حلالہ، جبکہ 95 پیٹرول کے نرخ 2.13 ریال حلالہ تھے۔ پیٹرول کے نرخ ہر ماہ کی 10 تاریخ کو تبدیل کیے جاتے ہیں، جن کا نفاذ ہر ماہ کی 11 تاریخ کی صبح سے کیا جاتا ہے، یعنی 10 تاریخ رات 12 بجے کے بعد نئے نرخ شمار کیے جاتے ہیں۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان شکیل کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح میں سب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔